اللہ रब्बुल इज़्ज़त की पाक और बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वक्त सबको मिलता है जिंदगी बदलने के लिए, मगर जिंदगी दोबारा किसी को नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। रात को बार बार पेशाब तंग करता हो तो इलायची को पानी में डाल कर पिए। शोरबे वाले सालन में रोटी भिगोकर खाने से कब्ज़ दूर हो जाती है। पेट की चर्बी और मोटापा दूर करने के लिए नीम गर्म पानी में कलवंजी का बारीक सफूफ हम वज़न लेकर काली मिर्च मिला लें। इसके बाद नींबू और शहद मिलाकर निहार मुँह इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला जिस्म की चर्बी बर्फ़ की तरह पिघल जाएगी और आपकी शुगर भी कंट्रोल रहेगी। हरी मिर्च का रोज़ाना इस्तेमाल जिस्म में खून को जमने नहीं देता और सांस की तकलीफ में भी बेहद मुफीद है। छुरियों वाली लटकी हुई जिल्द के लिए अनार का इस्तेमाल बेहद मुफीद है। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। दालचीनी शरियानों में जमी चिकनाई को साफ कर देती है। माश की दाल खाने से आपकी शुगर कंट्रोल रहती है। चावलों के उबले हुए पानी से बाल धोने से बाल मजबूत हो जाते हैं और गिरना बंद हो जाते हैं। बार बार सांस फूल जाता हो तो लसूड़े खाया करो। दही बालों में लगाने से सर की खुश्की दूर हो जाती है और बालों की चमक बढ़ जाती है। बच्चों की नज़र कमज़ोर हो रही हो तो उन्हें सोने से कबल सौंफ खिलाइए। चेहरे को लस्सी से धोने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। मोटापा कम करने के लिए नीम गर्म पानी में नींबू का रस और सफ़ेद ज़ीरा मिलाकर पिए। निहार मुँह अदरक खाने से शुगर जैसी बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। वज़न तेज़ी से बढ़ रहा हो तो नीम गर्म पानी में हल्दी डालकर पी ले, बढ़ता हुआ वज़न रुक जाएगा। निहार मुँह केला खाने से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। रात को बावजूद सोने से आपकी उम्र में इजाफा होता है। लौंग खाने से गले की खारिश कम होती है। ये खांसी के लिए भी बेहद मुफीद है और गले के तमाम अमराज के लिए बेहद मुफीद है। अगर आपके जोड़ों और पट्ठों में ज़्यादा दर्द रहता हो तो कसरत से या अल्लाहु या कादिरू का विर्द किया करें। इंशाअल्लाह जोड़ों और पट्ठों के दर्द से निजात मिल जाएगी। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से दिल की नसें कमज़ोर हो जाती हैं। जिन अफराद के अंदर खून की कमी हो वो बैंगन खाया करें। अखरोट खाने से हमेशा आपका रंग गोरा रहता है। अगर उम्र बढ़ाना चाहते हैं तो रोटी में नमक का इस्तेमाल कम किया करें। अंजीर खाने से दिमाग की कमज़ोरी दूर हो जाती है। केले के छिलके चेहरे पर मसल लेने से कभी क्रीम लगाने की जरूरत पेश नहीं आती। रोजा रख लेने से दिमाग बेहतरीन काम करता है और पट्ठों पर बोझ कम हो जाता है। इससे इंसान का ब्लड प्रेशर भी मतवाजन रहता है। चने के साथ बाजरे की रोटी खाने से दिमागी कमजोरी खत्म हो जाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया इस्तेमाल करने से शुगर का मर्ज खत्म हो जाता है। अगर मसाले में कमजोरी हो जाए तो छोटी इलायची पानी में डालकर पिए, कमजोरी दूर हो जाएगी। सुबह निहार वो भिगोए हुए मनक्के दूध के साथ खाएं तो इंशाल्लाह खोई हुई जवानी वापस आ जाएगी। ज्यादा अंडे खाने से सांस की तंगी हो जाती है क्योंकि अंडे दमा पैदा करते हैं। नहाने से कबल पेशाब आ जाए तो आपको मिसाने की गर्मी और मैदे की कमजोरी है। निहार वो केला खाए, मसाने की गर्मी और कमजोरी दूर हो जाएगी। बादाम को अपनी ग़िज़ा में शामिल करें। इंशाअल्लाह ताला आपको शुगर और दिल के अमराज लाहक नहीं होंगे। खाली पेट नहा लेने से जिस्मानी ताकत में इजाफा होता है और इंसान तंदुरुस्त रहता है। आंखों से पानी आना नज़र कमज़ोर होने की निशानी है। बरसात के मौसम में कच्चा प्याज खाने से हैज़ा जैसी बीमारी से महफूज रहा जा सकता है। 4-5 दिन कच्चा प्याज खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। बाजरे की रोटी खाने से गैस,
قبض, بدہضمی جیسے امراض سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ رات کے وقت چائے پی کر سونے سے بہت سی بیماریاں حملہ آور ہوتی ہیں۔ ہاتھ اور پاؤں سن ہو جاتے ہو تو 1 چمچ شہد، ادرک اور لیموں کا رس 1 گلاس پانی میں ڈال کر پی لیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ کچا دودھ پینے سے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ میٹھا کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ نہار منہ کیلا کھانے سے پیشاب کی جلن دور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کھانے کے بعد پانی پیتے ہیں تو آپ کا معدہ کام کرنا چھوڑ جاتا ہے۔ جن افراد کو معدے کی تکلیف رہتی ہے وہ انگور کھایا کریں۔ موٹا ہونا چاہتے ہیں تو روٹی رات کو دودھ میں بھگو کر کھایا کریں، طاقت میں بھی بے پناہ اضافہ ہوگا۔ سبز چائے پینے سے کسی بھی قسم کی الرجی ختم ہو جاتی ہے۔ ہاتھوں اور پاؤں پر ایلو ویرا جل لگانے سے رات کو مچھر نہیں کاٹتے۔ نیم کے پتوں پر رس جسم پر مل لینے سے جسم پر دانے نہیں نکلتے۔ شوگر کے مریض 1 کھیرا روزانہ بطور سلاد لازمی کھایا کریں۔ فالسی کا شربت پینے سے معدے کی جلن اور تذابیت ختم ہو جاتی ہے۔ کچا ناریل کھانے سے جسم پتھر کی طرح سخت اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ گھی اور شہد ایک ساتھ کھانے سے فالج کے اٹیک کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ قے زیادہ آنے کی صورت میں 1 چمچ سفید زیرہ پیس کر تھوڑی سی چینی ملا کر 1 گلاس پانی کے ساتھ پی لے، انشاءاللہ تعالیٰ کے رک جائے گی۔ بال تیزی سے گرنے لگے تو بیری کے پتے تھوڑے سے پانی میں ابال کر سر پر لیپ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ بال مضبوط ہو جائیں گے اور گرنا بند ہو جائیں گے۔ انار کے چھلکے 1 چٹانک، سفید زیرہ 1 چٹانک، چینی 1 چٹانک، ان تمام چیزوں کو لے کر باریک پیس لیں اور روزانہ صبح 1 چائے کا چمچ کھا لیں۔ کھانسی اور بلغم وغیرہ سے انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ نظر کمزور ہو گئی ہو تو 1 چٹانک سونف، 1 چٹانک کشمش، 1 چٹانک چاروں مغز، 11 عدد بادام، 1 چٹانک مصری اور 1 پاؤ بھنے ہوئے کالے چنے لے کر مکس کر لیں اور خوب اچھی طرح پیس لیں۔ ہر روز رات کو سونے سے پہلے 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ 1 کھانے کا چمچ استعمال کریں، انشاءاللہ جتنی بھی نظر کمزور ہوگی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ سیب کھانے سے رات کو بار بار پیشاب آنا بند ہو جاتا ہے۔ رات کو باوضو سونے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہلدی کو دودھ میں مکس کر کے گاڑھا سا لیپ بنا لیں اور 15 منٹ روزانہ چہرے پر لیپ کریں۔ کیل مہاسوں اور دانوں سے انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔ اخروٹ کھانے والے انسان کو سانس کی کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ بٹیر کا گوشت کھا کر اوپر سے چند دانے انجیر کے کھا لیے جائے تو جسم بے حد طاقتور ہو جاتا ہے۔ زیادہ نمک کھانے سے دل کمزور ہو جاتا ہے۔ مولی کا رس پینے سے جسم میں پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ بچوں کے پیٹ کے کیڑے ختم کرنے ہو تو کلونجی کو پانی میں ابال کر پلائیں۔ الائچی والی چائے پینے سے دانت کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نہانے سے قبل کالا نمک چکھ لیا کرو، انشاءاللہ بڑھاپا نہیں آئے گا۔ اگر صبح کے وقت شہد نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیا جائے تو آپ کا وزن کافی حد تک کم ہو سکتا ہے۔ کاجو کا روزانہ استعمال کرنے سے شوگر کے مریضوں کو شفا مل جاتی ہے۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں پر لگانے سے نظر کافی حد تک تیز ہو جاتی ہے۔ شوگر سے بچنے کے لیے کسوری میتھی کا استعمال بے حد مفید ہے۔ لیموں کا پانی جسم کی گرمی دور کرنے کے لیے بے حد مفید ہے۔ انار کو اس کے اندرونی چھلکے سمیت کھانا بے حد مفید ہے کیونکہ یہ معدے کو صاف کرتا ہے اور جگر کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ سیاہ مرچوں کو روغن زیتون میں ملا کر لکوہ کے مقام پر لگانے سے بہت جلد لکوہ اور فالج سے نجات مل جاتی ہے۔ پیاز کا مستقل استعمال خون کو پتلا کرتا ہے اور یہ بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرنے میں بے حد مفید ہے۔ گاجر کے رسمی مقدار میں پالک کا رس تھوڑی سا نمک اور زیرہ ملا کر شوگر کے مریض کو استعمال کروائے تو انشاءاللہ شوگر کنٹرول رہتی ہے۔ پپیتا کھائیں، یہ موٹاپے کو کم کرتا ہے، دمہ اور کھانسی جیسے امراض کے لیے بھی بہترین ہے۔ کینو کے جوس کا 1 چھوٹا سا گلاس
حیاتین کی بڑی مقدار فراہم کرتا ہے۔ کینو کا جوس خون کی نالیوں کو بھی صاف کرتا ہے۔ قطرہ قطرہ پیشاب آنے کی صورت میں 1 پاؤ انگور روزانہ کھانا بے حد مفید ہے۔ معزز ناظرین، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ شکریہ۔